أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مختصب ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. معزز سامعین، ایمانیات سے متعلق سلسلے دروس جاری ہیں. پچھلے درس میں ہم عمل گھٹتا بڑھتا ہے قرآن سے اور حدیث سے جانے تھے. آج کے درس میں ہم مومنوں کی قسمیں جو عمل کے لحاظ سے اللہ رب العزت قرآن میں تین طرح کے مومن بیان کیا. اللہ فرماتے ہیں ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا فمنہم ظالم لنفسہ ومنہم مختصد ومنہم سابق بالخیرات بإذن اللہ ذلک هو الفضل الکبیر. پھر ہم نے لوگوں کو اس کتاب کا وارث بنایا جن کو ہم نے اپنے بندوں میں سے پسند فرمایا. پھر بعضے تو ان میں اپنی جانوں پر ظلم کرنے والے ہیں، اور بعض ان میں متوسط درجے کے ہیں، اور بعض ان میں اللہ کی توفیق سے نیکیوں میں ترقی کیے جانے والے ہیں. یہ بڑا فضل ہے. اس میں اللہ رب العزت کتاب سے کتاب کہا، یہاں پر کتاب سے مراد قرآن کریم ہے، اور چنندہ بندوں سے مراد امت محمدیہ ہے، جیسا کہ دوسری آیت اس کی مصداق ہے. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ. امت محمدیہ کی تین قسمیں، ایک ظالم لنفسہ، اس سے مراد مفسرین بیان کرتے ہیں وہ لوگ ہیں جو صغائر کا ارتکاب کرتے ہیں، صغیرہ گناہوں کا ارتکاب کرتے ہیں. بعضوں نے ذکر کیا کہ بعض فرائض کو چھوڑتے ہیں اور بعض محرمات کا ارتکاب کرتے ہیں. پھر اس کے بعد دوسرے قسم متوسط درجے کے، یعنی وہ لوگ جو فرائض کا اہتمام تو کرتے ہیں مگر نوافل میں سبقت نہیں کرتے. اور تیسری قسم فرائض کے ساتھ ساتھ نوافل میں سبقت کرنے والے. یہ تین قسموں میں، یہ تین قسمیں جو اللہ تعالیٰ نے بیان کیا ہے قرآن کریم میں، اس سے معلوم ہوتا ہے کہ مؤمنین عمل میں، عمل کے لحاظ سے اقسام ہیں، کیٹیگری ہیں، درجے ہیں. تو اس سے معلوم ہوا جب عمل مومن کے اندر کم ہے، کسی کے اندر زیادہ ہے، تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ ایمان گھٹتا بھی ہے اور ایمان بڑھتا بھی ہے. آج کے درس میں اسی طرح سے آپ کے سامنے بدترین لوگ کون ہیں، تقریباً چھ لوگوں کا انتخاب میں نے فرمایا ہے احادیث کی روشنی میں. آج کے درس میں تین قسم کے بدترین لوگوں کا ذکر آپ کے سامنے پیش کروں گا. پہلی قسم وہ لوگ جو قبروں کو مساجد بناتے ہیں، سب سے بدترین لوگ ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے متعلق فرمایا کہ لوگوں میں سب سے بدترین اللہ کے نزدیک مرتبے کے لحاظ سے وہ لوگ ہیں جو مساجد کو، یعنی قبروں کو مساجد بناتے ہیں یا سجدہ گاہ بناتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قبروں کو سجدہ گاہ بنانے سے روکا ہے. آپ نے فرمایا لا تجعلوا بیوتکم قبورا ولا تجعلوا قبری عیدا وصلوا فإن صلاتکم تبلغنی حیث کنتم. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارے گھروں کو قبرستان مت بناؤ، قبریں مت بناؤ. اور پھر فرمایا ولا تجعلوا قبری عیدا، اور میری قبر کو میلہ گاہ نہ بناؤ، جمع ہونے کا ذریعہ یا جگہ نہ بناؤ. وصلوا، اور تم درود بھیجو، فإن صلاتکم، اس لیے کہ تمہارا درود بھیجنا مجھے پہنچتا ہے جہاں تم کہیں بھی رہو.
دیکھیں اس حدیث میں تین چیزوں کا حکم ہے. پہلی چیز اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ، قبریں نہ بناؤ. مطلب یہ ہے کہ گھروں میں نوافل کا اہتمام کریں، بلکہ افضل یہ ہے کہ نفل نمازیں گھروں میں اہتمام کرنا چاہیے. جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، مسجد النبوی سے آپ کا غرفہ گھر آپ کا متصل تھا، باوجود اس کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نوافل نفل نمازیں جیسے سنن مؤکدہ وغیرہ اپنے گھر میں ادا کرتے تھے، جیسا کہ اماں عائشہ رضی اللہ عنہ ایک روایت میں وضاحت کرتی ہیں. دوسری چیز یہ ہے کہ اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ، یعنی گھروں میں قرآن مجید کی تلاوت کا اہتمام کرنا چاہیے وغیرہ وغیرہ. اور دوسرا حکم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری قبر کو میلہ نہ بناؤ، یعنی کہ لوگ زیارت کر کے یہاں پر سجدہ کرنے لگیں اور اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرنے لگے، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے یہاں پر طلب کرنا شروع کر دیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ڈائریکٹ وسیلے طلب کرنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ڈائریکٹ مانگنا، یہ سب ذرائع ہو سکتے ہیں، اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے روکا. اور مزید آپ نے فرمایا کہ تم مجھ پر درود بھیجو، تم جہاں کہیں بھی رہو درود مجھے پہنچتا ہے. تو ظاہر سی بات ہے اللہ رب العزت اس کا اجر دیتا ہے، تو اس سے مراد یہ نہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ڈائریکٹ اس درود کو سنتے ہیں. دوسری روایت آپ کے سامنے، زین العابدین بن حسین بن علی رضی اللہ عنہما، آپ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ انہ رعا رجلا یجیء الى فرجۃ کانت عند قبر النبی صلی اللہ علیہ وسلم فیدخل فیہا فیدعو فنہاہ وقال الا احدثکم حدیثا سمعتہ من ابی عن جدی. آپ فرماتے ہیں کہ زین العابدین بن حسین رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں آتا ہے کہ انہوں نے ایک آدمی کو دیکھا کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کے گرد بنی ایک دیوار کے شگاف سے اندر داخل ہو کر قبر کے پاس دعا کرتے دیکھا، دعا کر رہا تھا وہ. فنہاہ، آپ نے اس کو روکا. وقال، پھر آپ نے فرمایا الا احدثکم حدیثا، کیا میں تم کو حدیث نہ سناؤں؟ سمعتہ من ابی، میں نے میرے باپ یعنی حسین سے سنا ہے. عن جدی، انہوں نے میرے دادا علی رضی اللہ عنہ سے سنا ہے. عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور حضرت علی رضی اللہ عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان فرماتے ہیں، کہتے ہیں لا تتخذوا قبری عیدا، میری قبر کو میلا گاہ نہ بناؤ. ولا بیوتکم قبورا وصلوا علی فإن تسلیمکم یبلغنی این کنتم، اور تم میری قبر کو عید میلا گاہ نہ بناؤ، اور تم ولا بیوتکم قبورا، اور نہ ہی تم اپنے گھروں کو قبرستان بناؤ، اور تم مجھ پر درود بھیجو اس لیے کہ تمہارا درود مجھے پہنچتا ہے. تو اس سے معلوم ہوا کہ مساجد یعنی قبروں کو سجدگاہ بنانا یہ لوگوں میں سب سے برے لوگ ہیں، جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مقام پر فرمایا لعنت اللہ علی الیہودی والنصارہ، یہود و نصارہ پر اللہ تعالیٰ کی لعنت ہے، اتخذوا قبور انبیائہم مساجدا، کہ انہوں نے اپنے نبیوں کی قبروں کو سجدگاہ بنا لیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آخری مرحلے میں، دیکھیں اس سے معلوم ہوتا آخری مرحلے میں یعنی اپنے مرض الموت میں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر غشی طاری ہے، بے ہوش ہیں، آپ پر جو ہے چادر اوڑھ لیتے ہیں آپ، پھر جو ہے گرمی کی وجہ سے چادر ہٹاتے ہیں، پھر آپ فرماتے ہیں کہ یہود و نصارہ پر اللہ تعالیٰ کی لعنت ہے، تم میری قبر کو سجدہ گاہ نہ بنائیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ایسے وقت اتنے سنجیدہ مرحلے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد اس بات پر دلالت کرتا ہے کہ قبروں کو سجدگاہ نہیں بنانا چاہیے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خصوصاً شرکی اعمال کے سلسلے میں بڑے سنجیدہ تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. آپ اپنی حیات میں ایسے مواقع جو شرک کا ذریعہ بن سکتے ہیں ان تمام چیزوں سے آپ نے روکا اور اس کا سد باب کیا. عموماً قبروں کو سجدگاہ جو بنایا جاتا ہے انبیاء کے حق میں یا پھر جو ہے بزرگوں کے حق میں غلو کرتے ہوئے لوگ کیا کرتے ہیں، سجدگاہ بنا لیتے ہیں، جیسا کہ آج ہوتا ہے درگاہوں میں، مزاروں میں وغیرہ، یہی معاملہ ہوتا ہے کہ کسی بھی بزرگ کو دیکھے ان کی قبر بنا لی جاتی ہے اور قبر بنا کر کے وہاں پر سجدے کیے جاتے ہیں.
پہلے کے مشرکین اور آج کے نامی مسلمان جو اپنے آپ کو جو کلمہ گو ہیں، اسلام کا دعویٰ کرتے ہیں، کلمے کا دعویٰ کرتے ہیں، ان میں اگر پچھلے مشرکوں میں فرق اگر دیکھا جائے، پچھلے مشرکین نیک لوگوں کی قبروں کو سجدگاہ بناتے تھے، جبکہ آج کے مسلمان جو اپنے آپ کو مسلمان ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، کوئی بھی ایسے فاسق و فجار قسم کے لوگوں کی قبروں کو سجدگاہ بنا کر کے، درگاہ بنا کر کے، مزار بنا کر کے وہاں پر سجدہ کرتے ہیں. الامان والحفیظ، اللہ ہی حفاظت فرمائے. اسی طرح سے نمبر دو، وہ لوگ جو لوگوں سے اللہ کا نام لے کر مانگتے ہیں اور جب ان کے پاس اللہ کا نام لے کر مانگا جائے تو نہیں ادا کرتے ہیں، نہیں دیتے ہیں. جیسا کہ حدیث ہے امام صحیح الجامع الصغیر میں امام البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کو ذکر فرمایا ہے. حدیث ہے، الا اخبرکم بشر الناس، کیا میں تم کو خبر نہ کروں لوگوں میں سب سے بدتر لوگ؟ رجل یسأل باللہ ولا یعطی به، وہ آدمی جو اللہ کے نام سے جب اس کے پاس پوچھا جائے تو وہ دیتا نہیں ہے لوگوں کو، اور لوگوں سے جب مانگتا بھی ہے تو اللہ کا نام لے کر مانگتا ہے لوگوں سے. اس میں دو چیزیں ہیں. ایک روایت آپ کو یہ ملے گی جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، دونوں روایتیں میں آپ کے سامنے پہلے پیش کرتا ہوں. من سأل الناس باللہ فأعطوه ومن استعاذ باللہ فأعيذوه ومن دعاكم فأجيبوه فإن لم تجدوا ما تكافئونه فدعوا له حتى تروا أنكم قد كافأتموه. جو شخص اللہ کے نام سے مانگتا ہے، فأعطوه، تو تم اس کو دے دو. اللہ کے نام سے اگر آپ کے پاس آتا ہے کوئی مانگتا ہے تو اس کو دے دینا چاہیے. اگر آپ کے پاس خاص کر کے کوئی مانگتا ہے تو آپ پر، علماء نے یہ لکھا ہے کہ آپ پر واجب ہے کہ آپ اس کو دے دیں. کیوں؟ کیونکہ اس نے اللہ جل و علا کا نام ذکر کیا ہے اور اس نام کے ذریعے سے مانگ رہا ہے، تو یہ اللہ کے نام کی تعظیم کرتے ہوئے توحید کا اعلیٰ درجہ یہ ہے کہ ہم اس کو دے دینا چاہیں. اور اگر وہ عمومی مانگتے ہوئے پھرتا ہے کہ اللہ کے نام سے دے دو بابا، اس طرح سے اگر مانگتے ہوئے پھرتا ہے تو آپ پر مستحب ہو جاتا ہے، مستحب ہو جاتا ہے کہ آپ اس کو دیں. اور اگر آپ جانتے ہیں کہ یہ آدمی غلط ہے، اپنا دھندا بنایا ہے اور اس پیسے کا غلط استعمال کر سکتا ہے، تو ایسے صورت میں علماء نے لکھا ہے کہ اب مباح ہے آپ کے لیے، دے بھی سکتے ہیں، نہیں بھی دے سکتے ہیں. تو اس لحاظ سے اگر کوئی اللہ کے نام سے مانگے ہمیں، خاص کر کے ہمیں نہیں معلوم ہے آدمی کے سے، تو ہم جہاں تک ہو سکے، جتنا ہو سکے، ہم اس کو کچھ نہ کچھ دے دینا چاہیے. اور اگر ہماری طاقت نہیں ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَإِن لَمْ تَجِدُوا مَا تُكَافِئُونَ فَدْعُوا لَهُ، اور اگر ہمارے پاس نہیں ہے جو مانگ رہا ہے، تو ایسے صورت میں کیا کرنا چاہیے؟ ہم اس کے حق میں دعا کر دینا چاہیے. بہت بڑی چیز ہے، اس کے حق میں دعا کر دینا چاہیے. حَتَّى تَرَوْا أَنَّكُمْ قَدْ كَافَأْتُمُوهُ، یہاں تک کہ تم دیکھو کہ تم نے واقعی اس کا برابری کر دیا ہے دعا کر کے. تو یہ متقین کی علامت ہے اور موحدین کے اعلیٰ درجے کی علامت ہے، توحید پرست کے اعلیٰ درجے کی علامت ہے. پھر اسی میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر کوئی پناہ طلب کرے اللہ کے نام سے، اللہ کے نام سے پناہ طلب کرے، فَأَعِذُوهُ، تو اس کو پناہ دے دینا چاہیے. تو ایک حدیث، ایک مومن، وہ مومن جس کے پاس اگر کوئی اللہ کے نام سے مانگتا ہے تو اس کے لیے توحید کا اعلیٰ درجہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ اس کو دے دینا چاہیے، کیونکہ اللہ عز و جل کا نام لیا، کیونکہ اللہ کا نام بڑا نام ہے، رب العالمین کا نام ہے. جب اس کے نام کا وسیلہ ذریعہ کوئی مانگ رہا ہے تو اس نام کا احترام کرتے ہوئے ایک مومن کیا ہے، دے دینا چاہیے. دوسری چیز، دوسری حدیث جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا يسأل بوجه الله الا الجنہ، یہ ہو گیا مسئول، یعنی جس سے مانگا جا رہا ہے. سائل کے تعلق سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سائل اگر کوئی لوگوں سے، ہماری ضرورت ہے، لوگوں کے پاس ہم کچھ پوچھنا چاہتے ہیں، مانگنا چاہتے ہیں، تو ہمیں حکم یہ ہو رہا ہے، لا يسأل بوجه الله الا الجنہ، اللہ کے نام سے نہیں مانگا جائے گا مگر جنت. اللہ سے مانگنا ہے وہ بھی،
اللہ کا نام لے کر اگر ہم وسیلہ اللہ کا وجہ یعنی اللہ کا چہرہ اللہ کے صفات اور اللہ کے نام اگر مانگ رہے ہیں تو ہم کیا مانگے اللہ تعالیٰ سے؟ اللہ تعالیٰ سے کیا مانگے؟ جنت مانگے. بلکہ یہ تک حکم دیا گیا جنت میں بھی فردوس مانگنا چاہیے. اللہ کا نام لے کر ہم اپنی دنیاوی اغراض لوگوں سے نہیں مانگنا چاہیے. یہ کس کو حکم دے رہے ہیں؟ سائل کو. یہ توحید کا اعلیٰ درجہ ہے. توحید کا اعلیٰ درجہ ہے کہ لوگوں سے نہ مانگے ہم اللہ کا نام لے کر کے. دیکھیں دنیاوی دنیا حقیر ہے, تو اس دنیا کی چیزوں کو ہم اللہ اللہ کے نام سے اللہ کے واسطے دے دے اللہ کے واسطے دے دے تو اس طرح نہیں مانگنا چاہیے. یہ توحید کا اعلیٰ درجہ ہے. ہاں اگر کوئی مانگتا ہے وہ ضرورت مند ہے تو اس کا معاملہ الگ ہے. مگر ہمیں کسی بھی عمر میں اس کے لیے بھی یہ ہے کہ وہ اللہ کا نام ہرگز ذکر نہ کریں. اور اسی طرح سے اللہ سے اگر دعا مانگ رہے ہیں مانگ سکتے ہیں, دنیاوی اغراض بھی دنیاوی چیزیں بھی پوچھ سکتے ہیں, مگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب اللہ کا وسیلہ لے رہے ہیں مانگ رہے ہیں بوجہ اللہ الا الجنہ, جنت ہی مانگے. دنیا کی حقیر چیزیں کیا مانگے. سلف میں مشہور ہے کہ ایک بادشاہ نے سلف صالحین میں سے کسی کو دیکھا, وہ کعبۃ اللہ میں اس کعبۃ اللہ کے پاس دیکھا, اس حالت میں دیکھا کہ وہ گویا ایک دم حالت ضرورت مندانہ حالات تھی, حاجت مند تھے. تو آپ جو ہے اس کے پاس بادشاہ جا کر پوچھے کیا چاہیے آپ کو, دنیا میں سے کچھ کیا چاہیے؟ تو انہوں نے کہا دینے والی ذات سے میں نہیں مانگ رہا ہوں, دینے والی ذات سے میں نہیں مانگ رہا ہوں, تو بھلا آپ سے کیسے مانگوں, بھلا آپ سے کیسے مانگوں. تو الغرض یہ اعلیٰ درجہ ہونا چاہیے دنیاوی عمر میں ہم لوگوں سے اللہ کا نام لے کر اللہ کے اسماء و صفات یا پھر صفات کا ذریعہ بنا کر وسیلہ بنا کر لوگوں سے نہیں مانگنا چاہیے. الغرض معلوم یہ ہوا کہ اگر مانگے تو اللہ تعالیٰ سے جنت مانگے, اللہ تعالیٰ کا نام لے کر لوگوں سے نہ مانگے, اور اگر کوئی اللہ کے نام سے مانگتا ہے تو اس کو خالی ہاتھ نہ لوٹائیں, اور اگر ہمارے پاس استطاعت نہیں ہے تو کم از کم اس کے حق میں دعا کر دیں. پھر اس کے برعکس اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, جس جو اللہ کے نام سے لوگوں سے مانگتا ہے, ان اشر الناس سب سے برے لوگ وہ ہیں جو اللہ کے نام سے لوگوں سے مانگتے ہیں اور پھر جب اس کے پاس اللہ کے نام سے مانگا جائے تو دیتا نہیں ہے. ان اشر الناس اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لوگوں میں سب سے بدترین لوگ ہیں. تیسرا شخص جس کی عمر لمبی ہو اور عمل برا ہو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیر الناس من طال عمره وحسن عمله وشر الناس من طال عمره وساء عمله. امام البانی نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے بہترین لوگ وہ ہیں جن کی عمر لمبی ہو اور عمل اچھا ہو, نیک عمل ہو, یعنی آخری عمر تک بھی وہ توحید پر قائم رہے ہوں, آخری عمر تک بھی وہ عبادت گزار رہے ہوں. آخری آپ ہمارے علماء کے متعلق آپ ہمارے اسلاف کو دیکھیں گے, آخری دن تک ان کی عمروں میں برکت کتنی تھی. آخری دن تک ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ کے متعلق آتا ہے کہ آخری دن بھی وفات کے دن بھی آپ جو ہے برابر آپ اپنے دفتر میں حاضر تھے, اپنے دفتر میں آپ حاضر تھے. ہمارے اسلاف کو اگر آپ پڑھیں گے تو یہی چیز پائیں گے آپ, لمبی عمر مگر عمل اچھا, عمل کتاب و سنت کے مطابق عمل جاری و ساری ہے. اس کے برعکس لمبی عمر مگر عمل برا ہو رہا ہے, اس اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے بدترین لوگ ہیں. کیونکہ لمبی عمر پانا کیا کیسا ہے؟ اگر نیک عمل ہو رہا ہے تو وہ لمبی عمر نعمت ہے, اور اگر اس لمبی عمر میں نیک عمل کے بجائے برا عمل ہو رہا ہے تو گویا یہ زحمت ہے. اسی عمر سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں سے پناہ اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگتے تھے, اللہم انی اعوذ بکا من ارذل العمر, اے اللہ میں رذیل عمر یعنی لمبی عمر, ایسی عمر جس میں دوسروں کا عاجز ہو گیا ہوں, اور ایسی عمر لمبی عمر پا کر کے بھی نیک عمل نہیں کر رہا ہوں, تو ایسی عمر سے اے اللہ میں پناہ میں آتا ہوں. الغرض یہ تین لوگوں کا ذکر میں نے کیا جو لوگوں میں بدترین لوگ ہیں, بقیہ تین لوگوں کا انشاءاللہ العزیز
کل کے درس میں آنے کے درس میں میں آپ کے پاس ذکر کروں گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم تمام کو ہم تمام کا شمار بہترین لوگوں میں سے فرمائے اور بدترین لوگوں میں سے ہمارا شمار نہ فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.